अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। हकीम मोहम्मद इमरान कम्बो अपने व्यूवर्स के लिए एक ऐसी वीडियो बनाई है जो हमारे मुल्क के 90% नौजवानों का सबसे बड़ा मसला है। वो है मसला है ज़कावत हिस्स। सबसे पहले मैं आपको ज़कावत हिस्स बता दूं कि ज़कावत हिस्स होती क्या है। थोड़े से भी शहवानी जज्बे यानी सेक्स का ख्याल आते ही मनी के पानी जैसे कतरे निकल आना, जिसे हम मज़ी कहते हैं, वो निकले और ज़रूरत से ज़्यादा निकले, उसको ज़कावत हिस्स ख्याल किया जाता है। ज़कावत हिस्स की एक शक्ल ये भी होती है कि एक शादीशुदा मर्द जो ही अपनी बीवी के पास जाए और मतलब मुबाशरत से कबल ही हरकत से ही उसका अंजाल हो जाए या इतनी मनी निकले, मज़ी जो कच्ची मनी होती है वो निकले और उसका शावर टूट जाए, इसको भी ज़कावत हिस्स कहते हैं। ये हमारे मुल्क में 90% नौजवानों का मसला इसलिए है कि हमारे यहाँ प्रॉपर बच्चों को गाइडेंस नहीं दी जाती। हमारे यहाँ माशरती तौर पे, इस्लामी तौर पे, जिसकी वजह से हमारे नौजवान हजरात अक्सर बेराह रवी का शिकार हो के अपना बेड़ा गर्क कर लेते हैं, चाहे वो मुश्तज़नी के ज़रिए करें, चाहे वो लौंडेबाजी जैसे कभी फेल को करके अपना आप बिगाड़ लेते हैं। और उसी हवाले से सेक्स की हैसियत को इस कदर तेज़ कर लेते हैं कि फ़ौरन ही फ़ोन पे किसी लड़की से बात करें, अपनी कोई मंगेतर से बात करता है तो उससे कतरे वगैरह आने शुरू हो जाते हैं। इसी तरह हमारे वो भाई जो सऊदीया, बहरीन, कतर या मशरक़ वस्ता के किसी मुल्क या यूरोप में हैं, जो आउट ऑफ कंट्री हैं, वो उधर ग़ज़ाएँ खाते हैं, गर्म ग़ज़ाएँ होती हैं, वो भी चाहे गलत हरकत नहीं भी करते लेकिन जिस्म के अंदर इतनी गर्मी हो जाती है कि वो भी अपनी बीवी या अपनी मंगेतर या अपनी दोस्त वगैरह से फ़ोन पे बात करते हैं या कोई मूवी वगैरह देखते हैं, उसमें कोई सेक्स का सीन आ जाए तो फ़ौरन कतरे आने शुरू हो जाते हैं, शलवार ख़राब हो जाती है। इस कैफियत को ज़कावत हिस्स कहते हैं। बाज़ लोग सूरत अंजाल और ज़कावत हिस्स में फ़र्क नहीं समझ पाते। सूरत अंजाल क्या है ये मैं आप बता दूं कि शादीशुदा मर्द जो ही अपनी ज़ौजा से सोहबत करे और सोहबत के दौरान दखूल के साथ ही अंजाल हो जाए, उसे सूरत अंजाल कहते हैं। अब अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी एक नॉर्मल मर्द की टाइमिंग, हर चौथा मर्द यही सवाल मुझे फेसबुक पे या यूट्यूब पे या व्हाट्सएप पे करता है कि जी नॉर्मल मर्द की टाइमिंग कितनी होनी चाहिए। देखें जी, तिब के मुताबिक नॉर्मल मर्द की टाइमिंग 1 मिनट से लेके 5 मिनट के दौरान होती है। इसमें मुख्तलिफ खुराक की कमी बेशी हालात और मिजाज के पेश नज़र किसी की 1 से 5 मिनट के दौरान, किसी की 2 मिनट 3 मिनट भी होती है और बाज़ औक़ात कई मर्दों की तिब के मुताबिक 5 से 7 मिनट भी होती है मिजाज के हवाले से। अब सूरत अंजाल का जो मर्द है वो किस कैफियत में होता है वो भी सुन लें। सूरत अंजाल हमारे जो अक्सर मर्द हजरात हैं कि वो ज़कावत हिस्स के मरीज़ होते हैं और वो सूरत अंजाल के भी मरीज़ ऑटोमेटिक बन जाते हैं। वो बनते इस तरह हैं कि ज़कावत हिस्स के मरीज़ की अमूमन मनी भी बतली होगी और उसका जो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम होता है सूरत अंजाल के मरीज़ का, कि वो अपने इलाज की तरफ जब तवज्जो देने जाता है तो ज़कावत हिस्स का इलाज किए बगैर ही डायरेक्ट सूरत अंजाल का इलाज करता है। सूरत अंजाल का इलाज अमूमन हमारे हुक्मा हजरात जो हैं वो मुगल्लज़ नुस्खे दे देते हैं मादे को गाढ़ा करने और मादे को पैदा करने के लिए। लेकिन ज़कावत हिस्स के मरीज़ को जो ही आप मादा गाढ़ा करने वाली दवाई और मादा पैदा करने वाली दवाई देंगे तो मादे की कसरत की वजह से उसकी ज़कावत हिस्स और बढ़ जाएगी, बजाय उसको सूरत अंजाल का इलाज होने के उसे मर्ज और बढ़ जाएगा। इसलिए जब भी आप सूरत अंजाल और ज़कावत हिस्स के मरीज़ का इलाज करें तो सबसे पहले आपने उसके मैदे की तरफ तवज्जो देनी है। अमूमन मैदे की ख़राबी की वजह से भी ज़कावत हिस्स हो जाती है, तो आप सबसे पहले उसे मैदे का इलाज करें। अगर कोई कब्ज़ वगैरह है वो कब्ज़ दूर करें, अगर उसके मैदे में तज़ाबियत जलन है वो दूर करें, अगर वो रात को लेट खाना खाते ही सो जाता है उसे इस चीज़ से भी मना करें। ज़कावत हिस्स का इलाज का नुस्खे तो बेशुमार हैं, लेकिन मैं वो आपको आज नुस्खा बताता हूँ जो मेरा इंतहाई आज़मूदा है और सबसे बड़ी बात है कि कम खर्च बाला नशीन है।
وہ نسخہ آپ لوگوں کے کچن میں موجود ہے، ہر میڈیکل سٹور پہ موجود ہے، ہر پنساری کی دکان پہ، یعنی کہ آپ وہ نسخہ 1 منٹ میں خود بنا سکتے ہیں۔ ذکاوت حس کا علاج جب آپ شروع کرتے ہیں، معدے کی دوائی کے ساتھ ساتھ آپ نے ذکاوت حس کے مریض کو، اگر آپ آؤٹ آف کنٹری ہیں تو یہ چھوٹا سا نسخہ، یا آپ مطلب پاکستان میں بھی ہیں، یہ نسخہ انشاءاللہ کام کرے گا، 100% کام کرے گا۔ یہ نسخہ کیا ہے؟ آپ نے خشک دھنیا، سوکھا دھنیا جو ہم عموماً اپنی ہانڈی سالن وغیرہ میں وہ دھنیے کے بیج بھی کیا لیتے ہیں، ایسے وہ گول گول سے جو ہوتے ہیں، خشک دھنیا ابھی میرے پاس ادھر دواخانے میں موجود نہیں تو میں آپ کو دکھا دیتا، یار کچن کی عام چیز ہے، اکثر ہم پلاؤ وغیرہ میں سالن وغیرہ میں ڈالتے ہیں، وہ گول گول سے، وہ دھنیا آپ نے 100 گرام لے لینا ہے، اور 100 گرام آپ چینی لے لیں، چینی نہیں لے سکتے مشری لے لیں، 100 گرام دھنیا 100 گرام مصری، اسے اچھی طرح گرینڈر میں پیس لیں اور بالکل پاؤڈر بنا لیں۔ 1 چمچ صبح خالی پیٹ چھوٹا چائے والا، دودھ پانی کے ساتھ ویسے بھی کھا لیں، دودھ کے ساتھ کھا لیں، پانی کے ساتھ کھا لیں، بلا جھجک جس کے ساتھ دل کرے کھا لیں، صبح خالی پیٹ 1 گھنٹے بعد روٹی وغیرہ کھا لیں، اور شام کو 6 بجے آپ پھر کھا لیں، اور رات کو سوتے وقت 1 چمچ آپ نے اس گول کا چھلکا کھانا ہے۔ ہمارے پاس جو دواخانے میں جو ہم بناتے ہیں ذکاوت حس کا نسخہ، وہ اس سے کافی مختلف ہوتا ہے اور بڑی چیزوں سے بنتا ہے، لیکن یہ میں آپ کو یہ فرسٹ ایڈ بتا رہا ہوں، یہ فرسٹ ایڈ ہے، اور یہ انشاءاللہ فائدہ بھی دے گا، 100% فائدہ دے گا انشاءاللہ۔ تو ذکاوت حس کا علاج 1 ماہ کم از کم کریں، جب یہ دیکھیں کہ سیکس کے خیال سے قطرے آنے ختم ہو گیا ہے، یہ دورانِ دوائی آپ نہیں چیک کرنا، کم از کم 1 مہینے بعد اپنا آپ چیک کریں۔ ہوتا کیا ہے کہ مریض کو دوائی دو یا مریض کو علاج کا بتاؤ، ہر 3 دن بعد چیک کرنا شروع کر دے گا، 2 دن بعد کہیں مجھے قطرے تو نہیں آ رہے، فون پہ باتیں کر کر کے چیک کرے گا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد جب یہ مریض آپ یہ ذکاوت حس کو بالکل اوکے فٹ کر لیں، اس کے بعد آپ صورت انزال کی طرف آئیں۔ صورت انزال کی وجہ دیکھ لیں، یہ کس وجہ سے ہے، کہ منی کے پتلے پن کی وجہ سے تو نہیں ہے اسے صورت انزال، ٹھیک ہے۔ 90% جو مریض ذکاوت حس کے مریض ہوتے ہیں وہ صورت انزال کے بھی ہوتے ہیں، آپ کا 90% مرض تو ادھر ہی ٹھیک ہو جائے گا جب آپ ذکاوت حس ٹھیک ہو جائے۔ جب صورت انزال کا آپ دیکھ لیں، بعض اوقات منی کے پتلے پن کو صرف مغلظ نسخہ کوئی اچھا سا استعمال کرتے ہیں، جو مغلظ نسخہ ہوگا وہ منی کو بھی پیدا کرے گا اور منی کو جسم کے اندر زیادہ اسٹے بھی کرائے گا۔ تو ان حوالوں سے آپ یہ جو میں آپ کو چھوٹے چھوٹے آپ کو یہ بتائی ہیں چیزیں، ان چیزوں پر بھی آپ عمل کر کے انشاءاللہ آپ ذکاوت حس اور صورت انزال میں مطلب اپنے مریض کو یا خود بھی جو مبتلا ہے وہ دور کر سکیں گے۔ اب ذکاوت حس اور صورت انزال کے مریض خوراکیں کون سی نہ کھائیں؟ نمبر 1 گوشت، تیز مسالوں سے پرہیز کریں، سیکس کی تمام ایکٹیویٹی سے پرہیز کریں۔ نمبر 3 کھٹی تلی چیزیں نہ کھائیں، اور سب سے بڑی بات عموماً جو ہمارے ذکاوت حس کے مریض ہیں کہ وہ تھوڑے دنوں کے بعد 4-5 دن کے بعد اپنا آپ چیک کرنا شروع کرتے ہیں، وہ بھی چیز نہیں چیک کرنی، اور اگر جو شادی شدہ وہ بیوی سے تھوڑا الگ لیٹیں، کیونکہ عموماً جو ذکاوت حس یا صورت انزال کے مریض ان کے اندر سب سے بڑی خامی یہ ہوتی ہے کہ وہ بیوی سے لپٹ کے سوتے ہیں، اور یہ چند ہی دنوں میں انسان کا مادہ پتلا ہو کے حسیات تیز ہو کے انسان صورت انزال کا مریض ہو جاتا ہے۔ جو ذکاوت حس اور صورت انزال کا مریض ہے اس کا بیوی کے ساتھ رات کو صحبت کے علاوہ لپٹ کر سونا ایسے ہی ہے جیسے وہ خود کو موت کے گڑھے میں ڈھکیل رہا ہے۔ اس چیز پہ آپ غور کریں، اس چیز پہ آپ نوٹ کریں کہ صحبت کریں، صحبت کے بعد فارغ ہو کے مطلب آدھے گھنٹے بعد 20 منٹ بعد یا گھنٹے بعد غسل کر کے علیحدہ لیٹیں۔ کبھی بھی یہ اس حوالے سے نہ لیٹیں کہ میں نے بیوی کے ساتھ لپٹ کے سونا ہے۔ 90% مریضوں کی جو صورت انزال اور ذکاوت حس کے مریض ہوتے ہیں ان کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ مطلب میرے پاس مکتب پہ بھی ہزاروں نسخے تیار پڑے ہوتے ہیں ذکاوت حس کے، صورت انزال کے، وہ بھی میں مریضوں کو استعمال کرا دیتا ہوں۔ اگر کسی آپ نے خود بھی تیار کرنا ہے، ہماری ویب سائٹ ہے desiherbal.com، نیچے ڈسکرپشن میں اس کا میں نے لکھا بھی ہوا ہے desiherbal.com، حکیمعمران.com، یا گوگل پہ ویسے ہی لکھ دیں حکیم عمران کا وہ ذکاوت حس کا علاج، گوگل آپ کو سیدھا نسخے پہ بھی لے جائے گا، آپ ادھر سے بھی نسخے، صورت انزال کے نسخے، بے شمار نسخے ہیں ویب سائٹ پہ، گوگل پہ، فیس بک پہ میں نے مطلب فی سبیل اللہ اوپن کیے ہوئے ہیں۔ تو دوستو مزید اگر آپ کو کوئی معلوماتی ویڈیوز چاہیے ہو کمنٹس میں لکھ دیں۔ یہ میں آپ کو چھوٹا سا ایک لیکچر ذکاوت حس اور صورت انزال کے حوالے سے اس لیے دیا ہے کہ آپ لوگوں کو تھوڑی آگاہی ہو اور آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ سیکس کی تمام بیماریوں کی جڑی ذکاوت حس ہے، اگر یہ دور ہوگی تو ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، آپ کا بہت وقت لے لیا ہے،
اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔